नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 15वां रोज़ा है और उसी निस्बत से 15वें पारे का खुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, 15वें पारे का आगाज़ सूरह बनी इसराइल से होता है। शुरू में अल्लाह ताला अरशाद फरमाते हैं, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिसके गिर्द हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम उन्हें अपनी निशानियां दिखाएं। बेशक वो खूब सुनने वाला और देखने वाला है। हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की मैयत में बैतुल मक़दस की इमारत में दाखिल हुए, जहाँ आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम अंबिया सफ़ बांधे मौजूद थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की इमामत फरमाई और तमाम अंबिया ने आपकी इमामत में नमाज अदा की। और यूं कायनात के लोगों को ये बात समझाई गई कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ़ आने वालों के ही इमाम नहीं बल्कि जाने वालों के भी इमाम हैं। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मेराज से वापस आए तो अबू जहल ने जनाब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि क्या कोई इंसान एक रात में बैतुल मक़दस का सफ़र करके वापस आ सकता है? तो जनाब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ऐसा मुमकिन नहीं। अबू जहल ने कहा, फिर जो आपके महबूब हैं उन्होंने इससे भी बड़ी बात की है कि वो बैतुल मक़दस और उसके बाद आसमानों की सैर करके वापस आ गए हैं। हज़रत अबू बकर माफ़ कीजिएगा, हज़रत अबू बकर ने कहा कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा है तो फिर दुरुस्त कहा है, इसलिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात किसी भी हालत में गलत नहीं हो सकती। इस पारे में अल्लाह ने यह भी बतलाया कि ये कुरान मजीद नेक अमाल करने वाले मोमिनों के लिए बशारत है, और जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अल्लाह ताला ने यह भी बयान फरमाया कि अल्लाह ताला ने फ़ैसला कर लिया है कि इबादत सिर्फ़ अल्लाह ताला की होनी चाहिए और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए। अगर वो दोनों या उनमें से कोई एक बढ़ापे की उम्र को पहुंच जाएं तो उनको उफ़ भी नहीं कहना चाहिए और ना उनको झिड़कना चाहिए, और उनको अच्छी बात कहनी चाहिए और उनके सामने मोहब्बत के साथ अपने कंधों को झुकाना चाहिए, और ये दुआ मांगनी चाहिए कि परवरदिगार उन पर रहम कर जिस तरह वो बचपन में मुझ पर रहम करते रहे। अल्लाह ताला ने इस सूरह में ये भी इरशाद फरमाया कि क़राबतदारों, मसाकीन और मुसाफिरों के हक़ अदा करने चाहिए और फ़जूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। बेशक फ़जूल खर्च शैतान के भाई हैं और शैतान अपने परवरदिगार का नाशुक्रा है। इस सूरह में अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला हर शख्स को उसके इमाम के नाम से बुलाएंगे, यानी जिसकी पैरवी इंसान करता है उसी की निस्बत से इंसान को बुलाया जाएगा। इस सूरह में फ़जर के वक़्त कुरान मजीद की तलावत का ज़िक्र किया गया है कि उस वक्त कुरान मजीद की तलावत करना बाइस बरकत है, और उस वक्त फ़रिश्ते कुरान सुनने को हाज़िर होते हैं। इस पारे में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद की नमाज़ अदा करने का हुक्म दिया
کہ یہ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر امت کے مقابلے میں لازمی تھی، اور اس کا سبب یہ بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے روز مقام محمود عطا فرمائیں گے۔ اس سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو چاہیے اللہ کہہ کر پکارو، چاہے رحمان کہہ کر پکارو۔ اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے نام ہیں، اس کو جس نام سے چاہو پکارو۔ سورہ بنی اسرائیل کے بعد سورہ کاف ہے۔ سورہ کاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید بشارت دیتا ہے نیک عمل کرنے والے مسلمانوں کو کہ ان کے لیے بڑے اجر کو تیار کر دیا گیا ہے۔ اس میں عیسائیوں اور یہودیوں کو ڈرایا گیا ہے جو کہ عیسیٰ علیہ السلام اور عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں نہ تو ان کے پاس علم ہے اور نہ ان کے آباء و اجداد کے پاس علم تھا، اور یہ بات گھڑی ہوئی ہے، پس یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ سورہ کاف میں اللہ تعالیٰ نے بعض مومن نوجوانوں کا ذکر کیا ہے جو کہ وقت کے بے دین بادشاہ کے شر اور فتنے سے بچنے کے لیے ایک نماز میں پناہ گزین ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ کے اظہار کے لیے انہیں 309 برس کے لیے سلا دیا، اور اس کے بعد جب وہ بیدار ہوئے تو آپس میں بات چیت کرنے لگے کہ ہم کتنا سوئے ہوں گے، تو ان کا یہ خیال تھا کہ ایک دن یا اس کا کچھ حصہ سوئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے واقعات بیان کر کے در حقیقت توجہ آخرت کی طرف مبذول کروائی ہے کہ جو اللہ 309 برس تک لوگوں کو سلا کر بیدار کر سکتا ہے، کیا وہ قبروں سے مردہ وجودوں کو برآمد نہیں کر سکتا؟ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ علیہ السلام کے واقعہ کا بھی ذکر کیا ہوا ہے۔ کچھ یوں کہ جناب موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ بنی اسرائیل کے اجتماع میں موجود تھے کہ آپ سے سوال کیا گیا کہ اس وقت روح زمین پر سب سے بڑا عالم کون ہے؟ تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ اس وقت سب سے بڑا عالم میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بہت بڑا مقام عطا کیا تھا، لیکن یہ جواب اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق نہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ 2 دریاؤں کے سنگم پر چلے جائیں، وہاں پر آپ کی ملاقات ایک ایسے بندے سے ہوگی جن کو میں نے اپنی طرف سے علم اور رحمت عطا کی ہے۔ جناب موسیٰ علیہ السلام 2 دریاؤں کے سنگم پر پہنچے تو آپ کی ملاقات جناب خضر علیہ السلام سے ہوئی۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے جناب خضر علیہ السلام سے پوچھا کہ اگر میں آپ کے ہمراہ رہوں تو کیا آپ رشد و ہدایت کی وہ باتیں جو آپ کے علم میں ہیں مجھے بھی سکھلائیں گے؟ جناب خضر علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، اور آپ ان باتوں کی بابت کیوں کر صبر کریں گے جن کو آپ جانتے نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے جناب خضر علیہ السلام کو صبر کی تلقین دہانی کرائی تو دونوں اکٹھے چل پڑے۔ کچھ چلنے کے بعد آپ ایک کشتی میں سوار ہو گئے۔ جب اترنے لگے تو خضر علیہ السلام نے کشتی میں سوراخ کر دیا۔ جناب موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات پسند نہ آئی کہ جس کشتی میں سفر کیا اس میں سوراخ کر دیا۔ آپ نے کہا کہ آپ نے یہ کیا کام کر دیا ہے؟ جناب خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ جناب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے بھول جانے پر مواخذہ نہ کریں اور نہ ہی میرے سوالات پر تنگی محسوس کریں۔ جناب خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام پھر چل دیے۔ کچھ آگے جا کر ایک خوبصورت بچہ نظر آیا۔ جناب خضر نے بچے کو قتل کر ڈالا۔ جناب موسیٰ علیہ السلام
سے نہ رہا گیا، آپ نے پھر جناب خضر کے اس عمل پر اعتراض کیا۔ اس کے بعد کیا ہوا، یہ جاننے کے لیے اس مضمون پر 16ویں پارے میں کچھ بحث کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔